बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्वान मदीना मनव्वरा में आमद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक बर्तन लाओ। हजरत उम्मे मुफ्त रज़ी अल्लाह ताला अन्हा एक बर्तन उठा लाई। वो इतना बड़ा था कि इससे 8-10 आदमी सैराब हो सकते थे। गर्ज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकरी का दूध निकाला। इसके थनों में दूध बहुत भर गया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो दूध पहले उम्मे मुफ्त रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को दिया। उन्होंने खूब सैर होकर पिया। इसके बाद इनके घर वालों ने पिया। आखिर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद दूध नोश फरमाया और फिर इरशाद फरमाया, कौम को पिलाने वाला खुद सबसे बाद में पीता है। सबके दूध पी लेने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर बकरी का दूध निकालकर उम्मे मुफ्त रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को दे दिया और वहां से आगे रवाना हुए। शाम के वक्त उम्मे मुफ्त रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के शौहर अब्बू मुफ्त रज़ी अल्लाह ताला अन्हु लौटे। वो अपनी बकरियों को चराने के लिए गए हुए थे। खेमे पर पहुंचे तो वहां बहुत सा दूध नजर आया। दूध देखकर हैरान हो गए। बीवी से बोले, ए उम्मे मुफ्त, ये यहाँ दूध कैसा रखा है? घर में तो कोई दूध देने वाली बकरी नहीं है। मतलब ये था कि यहाँ जो बकरी थी वो तो दूध दे ही नहीं सकती थी, फिर ये दूध कहाँ से आया? हजरत उम्मे मुफ्त रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बोली, आज यहाँ से एक बहुत मुबारक शख्स का गुजर हुआ था। ये सुनकर हजरत अब्बू मुफ्त रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हैरान हुए। फिर बोले, इनका हुलिया बताओ। जवाब में उम्मे मुफ्त रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, इनका चेहरा नूरानी था। इनकी आंखें इनकी लंबी पलकों के नीचे चमकती थीं। वो गहरी स्याह थीं। इनकी आवाज में नरमी थी। वो दरमियाने कद के थे, यानी छोटे कद के नहीं थे, ना बहुत ज्यादा लंबे थे। इनका कलाम ऐसा था जैसे किसी लड़ी में मोती परो दिए गए हों। बात करने के बाद जब खामोश होते थे तो इन पर बावकार संजीदगी होती थी। अपने साथियों को किसी बात का हुक्म देते थे तो वो जल्द से जल्द इसको पूरा करते थे। वो इन्हें किसी बात से रोकते थे तो फौरन रुक जाते थे। वो इंतहाई खुश इखलाक थे। इनकी गर्दन से नूर की किरणें फूटती थी। इनके दोनों आईब्रो मिले हुए थे। बाल निहायत स्याह थे। वो दूर से देखने में निहायत शानदार और करीब से देखने में निहायत हसीन और जमील लगते थे। इनकी तरफ नजर पड़ती तो फिर दूसरी तरफ हट नहीं सकती थी। अपने साथियों में सबसे ज्यादा हसीन और जमील और बारौब थे। सबसे ज्यादा बुलंद मर्तबा थे। हजरत उम्मे मुफ्त रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बयान करदा हुलिया सुनकर इनके शौहर बोले, अल्लाह की कसम, ये हुलिया और सिफात तो इन्हीं कुरैशी बुजुर्ग की है। अगर मैं इस वक्त यहाँ होता तो जरूर इनकी पैरवी इख्तियार कर लेता और मैं अब इसकी कोशिश करूंगा। चुनाचे रिवायात में आता है कि हजरत उम्मे मुफ्त और हजरत अब्बू मुफ्त रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हिजरत करके मदीना मनव्वरा आए थे और उन्होंने इस्लाम कबूल किया था। हजरत उम्मे मुफ्त रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की जिस बकरी का दूध आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोहा था, वो बकरी हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत के जमाने तक जिंदा रही। इधर मक्का में जब कुरैश को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुछ पता न चला तो वो लोग हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दरवाजे पर आए। इनमें अबू जहल भी था। दरवाजे पर दस्तक दी गई तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बड़ी बेटी हजरत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बाहर निकली। अबू जहल ने पूछा, तुम्हारे वालिद कहाँ हैं? वो बोली, मुझे मालूम नहीं। ये सुनकर अबू जहल ने इन्हें जोरदार थप्पड़ मारा। थप्पड़ से इनके कान की बाली टूटकर गिर गई। इस पर भी हजरत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इन्हें कुछ न बताया। अबू जहल और इसके साथी बड़बड़ाते हुए नाकाम लौट गए। इधर मदीना मनव्वरा के मुसलमानों को ये खबर मिली कि अल्लाह के रसूल मक्का मुअज़्ज़मा से हिजरत करके मदीना मनव्वरा की तरफ चल पड़े हैं। अब तो वो बेचैन हो गए। इंतजार करना इनके लिए मुश्किल हो गया। रोजाना सुबह सवेरे अपने घरों से निकल पड़ते और हिरा के मकाम तक आ जाते, जो मदीना मनव्वरा के बाहर एक पथरीली जमीन है। जब दोपहर हो जाती और धूप में तेजी आ जाती तो मायूस होकर वापस लौट आते। फिर एक दिन ऐसा हुआ, मदीना मनव्वरा के लोग घरों से मकाम हिरा तक आए। जब काफी देर हो गई और धूप में तेजी आ गई तो वो फिर वापस लौटने लगे। ऐसे में एक यहूदी हिरा के ऊंचे ठेले पर चढ़ा।
اسے مکہ کی طرف سے کچھ سفید لباس والے آتے دکھائی دیے۔ اس قافلے سے اٹھنے والی گرد سے نکل کر جب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واضح طور پر نظر آئے تو وہ یہودی پکار اٹھا، اے گروہ عرب، جن کا تمہیں انتظار تھا وہ لوگ آ گئے۔ یہ الفاظ سنتے ہی مسلمان آپس میں دوڑے اور ہرا کے مقام پر پہنچ گئے۔ انہوں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کو ایک درخت کے سائے میں آرام کرتے پایا۔ ایک روایت میں ہے کہ 500 سے کچھ زائد انصاریوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا استقبال کیا۔ وہاں سے چل کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبا تشریف لائے۔ اس روز پیر کا دن تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبیلہ بنی عمرو بن عوف کے ایک شخص کلثوم بن ماد گھر قیام فرمایا۔ بنی عمرو کا یہ گھرانہ قبیلہ اوس میں سے تھا۔ ان کے بارے میں روایات ملتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مدینہ منورہ تشریف لانے سے پہلے ہی مسلمان ہو گئے تھے۔ قبا میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مسجد کی بنیاد رکھی۔ اس کا نام مسجد قبا رکھا۔ اس مسجد کے بارے میں ایک حدیث میں ہے کہ جس شخص نے مکمل طور پر وضو کیا پھر مسجد قبا میں نماز پڑھی تو اس سے ایک حج اور عمرے کا ثواب ملے گا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر اس مسجد میں تشریف لاتے رہے۔ اس مسجد کی فضیلت میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ توبہ میں ایک آیت بھی نازل فرمائی۔ قبا سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ منورہ پہنچے۔ جو ہی آپ کی آمد کی خبر مسلمانوں کو پہنچی، ان کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ حضرت برہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے مدینہ والوں کو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد پر جتنا خوش دیکھا اتنا کسی اور موقع پر نہیں دیکھا۔ سب لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے میں دونوں طرف آ کھڑے ہوئے اور عورتیں چھتوں پر چڑھ گئیں تاکہ آپ کی آمد کا منظر دیکھ سکیں۔ عورتیں اور بچے خوشی میں یہ اشعار پڑھنے لگے۔ ترجمہ: 14ویں رات کا چاند ہم پر طلوع ہوا ہے۔ جب تک اللہ تعالیٰ کو پکارنے والا اس سرزمین پر باقی ہے، ہم پر اس نعمت کا شکر ادا کرنا واجب ہے۔ اے آنے والے شخص جو ہم میں پیغمبر بنا کر بھیجے گئے ہیں، آپ ایسے احکامات لے کر آئے ہیں جن کی پیروی اور اطاعت واجب ہے۔ راستے میں ایک جگہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھ گئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کھڑے ہو گئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بڑھاپے کے آثار ظاہر ہونا شروع ہو چکے تھے، جبکہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جوان نظر آتے تھے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بال سیاہ تھے، اگرچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمر میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 2 سال بڑے تھے۔ اب ہوا یہ کہ جن لوگوں نے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں دیکھا تھا، انہوں نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں خیال کیا کہ اللہ کے رسول یہ ہیں، اور گرم جوشی سے ان سے ملنے لگے۔ یہ بات حضرت ابو بکر نے فوراً محسوس کر لی۔ اس وقت تک دھوپ بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑنے لگی تھی، چنانچہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی چادر سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سایہ کر دیا۔ تب لوگوں نے جانا اللہ کے رسول یہ ہیں۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس جگہ سے روانہ ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اونٹنی پر سوار تھے اور ساتھ ساتھ بہت سے لوگ چل رہے تھے۔ ان میں سے کچھ سوار تھے تو کچھ پیدل۔ اس وقت مدینہ منورہ کے لوگوں کی زبان پر یہ الفاظ تھے: اللہ اکبر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئے۔ راستے میں آپ کی خوشی میں حبشیوں نے نیزہ بازی کے کمالات اور کرتب دکھائے۔ ایسے میں ایک شخص نے پوچھا: اے اللہ کے رسول، آپ جو یہاں سے آگے تشریف لے جا رہے ہیں تو کیا ہمارے گھروں سے بہتر کوئی گھر چاہتے ہیں؟ اس کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا: مجھے ایک ایسی بستی میں رہنے کا حکم دیا گیا ہے جو دوسری بستیوں کو کھا لے گی۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ دوسری بستی کے لوگوں پر اثر انداز ہو جائے گی یا دوسری بستیوں کو فتح کر لے گی۔ یہ جواب سن کر لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنی کا راستہ چھوڑ دیا۔ اس بستی کے بارے میں سب کو بعد میں معلوم ہو گیا کہ وہ مدینہ منورہ ہے۔ مدینہ منورہ کا پہلا نام یثرب تھا۔ یثرب ایک شخص کا نام تھا، وہ حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے تھا۔ مدینہ منورہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد جمعے کے روز ہوئی، چنانچہ اس روز پہلا جمعہ پڑھایا گیا۔
ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اجازت دیجیے گا اس اپنے پن کے ساتھ کہ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔